مجھے ہوں گے معطر مثال میں، زہرا امی کے اشکوں کو لیں گی رومال میں، کردار جن کے ہوں گے معطر مثال میں، زہرا امی کے اشکوں کو لیں گی رومال میں۔ اور ایک مطلع ایک شعر اور بہرحال علم کی مناسبت سے پیش کرتا ہوں کہ معیارِ علم جو کبھی پہچانتا نہیں، معیارِ علم جو کبھی پہچانتا نہیں، اور باریکیوں سے فکر کو جو چھانتا نہیں، معیارِ علم جو کبھی پہچانتا نہیں، اور باریکیوں سے فکر کو جو چھانتا نہیں۔ اور عباس میاں دیکھیں شعر کہ علمِ نجوم یا کہ لکیریں ہوں دست کی، علمِ نجوم یا کہ لکیریں ہوں دست کی، وحدت پہ ہے یقین وہی مانتا نہیں۔ علمِ نجوم یا کہ لکیریں ہوں دست کی، وحدت پہ ہے یقین وہی مانتا نہیں۔ اور ایک مطلع دو شعر اور ملاحظہ کر لیجیے، مولانا علی کے سلسلے میں تازہ ہے بھارا ملتا ہے کہ جو وابستہ ہے دنیا میں علی کی ذات عالی سے، جو وابستہ ہے دنیا میں علی کی ذات عالی سے، انہی کو فیض ملتا ہے علی کے در کی جالی سے۔ جو وابستہ ہے دنیا میں علی کی ذات عالی سے، انہی کو فیض ملتا ہے علی کے در کی جالی سے۔ شعر تمام مومنین کی نظر کرتا ہوں کہ اگر نام علی کو بھول جاؤ گے جہاں پالو، اگر نام علی کو بھول جاؤ گے جہاں پالو، ورق تاریخ کے لگنے لگیں گے تم کو خالی سے۔ اگر نام علی کو بھول جاؤ گے جہاں پالو، ورق تاریخ کے لگنے لگیں گے تم کو خالی سے۔ اور عباس بھائی ایک شعر علیحدہ سے اس میں عجیب انداز کا شعر ہوا ہے کہ لب و لہجہ ہو جس کا انگ بھی تفعیل آئینہ، لب و لہجہ ہو جس کا انگ بھی تفعیل آئینہ، ہے ان کے ذہن اب بھی ہے ان کے ذہن روشن آج بھی سورج سی لالی سے۔ اگر نام علی کو بھول جاؤ گے جہاں والو، فرق تاریخ پہ لگنے لگیں گے تم کو خالی سے۔ سخن دی جائے گی اور انہی کی شان